محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد يا رسول الله يا حبيب الله. يزيد بن ابي عبيد نے بیان کیا ان سے سلمہ بن عقو نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کے دن ایک شخص کو یہ اعلان کرنے کے لیے بھیجا کہ جس نے کھانا کھا لیا ہے وہ اب دن ڈوبنے تک روزے کی حالت میں پورا کرے، یا یہ فرمایا کہ روزہ رکھے اور جس نے نہ کھایا ہو تو وہ روزہ رکھے، کھانا نہ کھائے۔ صحیح بخاری، حدیث نمبر 1924۔ اللہ